मासूम बच्चों को देखता है, बच्चों को देखकर वो रोता है और वो रोते हुए ये बात कहता है कि ये मेरा पाकिस्तान है, ये तेरा पाकिस्तान है। जब एक जवान बेटी का बाप घर लौटता है तो उसके पास पैसे नहीं होते, उसके पास इनकम नहीं होती, उसके पास माशियत नहीं होती, उसके पास तिजारत नहीं होती, उसके पास तालीम नहीं होती, तो वो भी ये बात कहता है कि ये मेरा पाकिस्तान है, ये तेरा पाकिस्तान है। आप ये बात बखूबी जानते हैं कि जब वज़ीर आज़म की खुली कचहरी के अंदर एक शख्स खुशवज़ी करने लगता है तो वो भी ये बात कहता है कि ये मेरा पाकिस्तान है, ये तेरा पाकिस्तान है। आप इस बात को भी जानते हैं कि जब एक प्रोफेसर को पेंशन नहीं मिलती, 6 माह तक वो पेंशन नहीं ले सकता, 25 साल की नौकरी के बाद 6 माह के बाद जब उसे पेंशन नहीं मिलती तो वो प्रोफेसर भी अपनी कंपनी पर पिस्तौल रखकर ये बात कहता है कि ये मेरा पाकिस्तान है, ये तेरा पाकिस्तान है। ब्रदर एंड सिस्टर, अगर आप इन चीजों से बचना चाहते हो, अगर आप तब्दीली लाना चाहते हो तो वो तब्दीली सिर्फ और सिर्फ इल्म का शमा और इल्म के चिराग हैं। अगर ऐसा नहीं करोगे तो पछताओगे। मैं आपसे यही इल्तमास करूंगा कि सहर होने को आई है, सितारे डूब जाएंगे, वो तूफान उठने वाला है, किनारे डूब जाएंगे। मेरी मानो, चलो मंझदार में मौजू से टकराएं, वगरना देखना साहिल पे सारे डूब जाएंगे। थैंक यू वेरी मच। यही पैगाम दे रहा हूँ कि आप जहाँ तक भी हो सके, जहाँ तक मुमकिन हो, आप लोगों को इल्म की तरफ, तालीम की तरफ आप राग़िब करें। ये आपके लिए सदका जारिया है। तमन्ना है कि रोशन हो तेरी दुनिया, तेरी महफिल, उजाला मिल सके तुमको तो हम घर भी जला देंगे। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। मुसर्रत की तमन्ना है तो गम की इंतहा कर दे, मुसर्रत की तमन्ना है तो गम की इंतहा कर दे, सितारे डूब कर करते हैं अनवारे सहर पैदा। अब जिस अजीम इंसान को मैं बुलाने जा रही हूँ, इनके सामने बोलना सूरज को चिराग दिखाने की मुतरादिफ है, क्योंकि वो एक बहुत अच्छे ट्रेनर, स्पीकर और आथर हैं। पाकिस्तान के बहुत सारे शहरों में इन्होंने ट्रेनिंग दी हुई है। इंतहाई खुश अखलाक और खुश मिजाज शख्सियत हैं। मैं आपकी भरपूर तालीम में दावत देने जा रही हूँ जनाब ज़ियाउल हक इल्वी साहब को कि वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बुलंदी चाहिए इंसान के दामन में है पोशीदा, बुलंदी चाहिए इंसान के दामन में है पोशीदा, कोई और बेस लेकिन शान सुल्तानी नहीं जाती। अल्लाह पाक ने फ़ज़ाओं को हुस्न बख्शा, पानी को लहर दी, लहर को अंदाज देकर, अंदाज को ज़िंदगी देकर, ज़िंदगी को नमू देकर, नमू को फ़िक्र देकर, फ़िक्र को आगाही देकर, आगाही को मकाम देकर, मकाम को लामकान देकर, लामकान को वुसअत देकर, वुसअत को कायनात देकर, रब्बे कायनात ने इरशाद फरमाया अल्लमल इंसान मा लम यअलम। ज़ीवकार सदरे तकरीब, ज़ीवकार शुरकाए तकरीब, मुअज़्ज़िज़ असातिज़ा और वयूर तलबा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। सबसे पहले तमाम कामयाब होने वाले तलबा को दिल की अता गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ, और जितनी मुबारकबाद उन तलबा के लिए है उतनी ही मुबारकबाद उनके वालिदैन के लिए भी है, और बिलखुसूस उन असातिज़ा के लिए जिनकी शब रोज़ मेहनत से ये बच्चे कामयाब हुए हैं, और आज इनकी 1 साल की मेहनत रंग लाई है। और यकीनन तक की जो सक्सेस है वो इसी तरह स्टेप बाय स्टेप इसी तरह ग्रो करती है। कहते हैं द फर्स्ट रेसिपी ऑफ द सक्सेस इज बिलीव। ये जो यकीन होता है ये दुनिया के अंदर पहली सीढ़ी होती है कामयाबी की। आज दुनिया के अंदर जिन लोगों ने तालीम में बड़ी कामयाबी हासिल की है, दुनिया में तरक्की की है, ये वो लोग हैं जिनने दर्द और तकलीफें बर्दाश्त की हैं। दुनिया में जब तक कोई शख्स मुश्किलात और तकलीफें बर्दाश्त नहीं कर सकता वो कभी कामयाब नहीं सकता। वो शख्स जो कभी हारा नहीं वो कभी जीत भी नहीं सकता। एक बच्ची थी, बड़ी गुर्बत और बड़ी मासूम उसकी जिंदगी गुजर रही थी, बड़ी मसाइल से वो दुचार थी, उसे पढ़ने का शौक था। चूंकि आज ज्यादा ख्वातीन है इसलिए मैं ये बात ख्वातीन से रेलेवेंट इसलिए मैं बता रहा हूँ कि वो बच्ची जो थी उसने क्या किया कि
اپنی تعلیم کو جاری رکھنے کے لیے غربت کے دور میں اس نے ٹیوشن پڑھانا شروع کر دیا. 19 سال کی عمر میں اس نے جب ٹیوشن پڑھانا شروع کیا تو ایک عورت تھی, امیر عورت تھی, جس کے گھر میں وہ پڑھاتی تھی. اچھا, جو غربت اور امارت ہوتی ہے نا, یہ بڑی عجیب چیز ہے. غربت کیا کرتی ہے کہ یہ ہمیشہ جو خوشی اور غم کا جو سائز ہے نا, اس کو بڑھا دیتی ہے. ایک امیر آدمی کو جب کوئی خوشی ملتی ہے تو وہ اسے دھتکار دیتا ہے, لیکن وہی خوشی جب کسی غریب آدمی کو ملتی ہے نا تو وہ اسے رات بھر نیند نہیں آتی. تو بالکل اسی طرح ایک غم جو ہے, ایک دکھ جو ہے, جب وہ کسی امیر آدمی کو ملتا ہے تو وہ اسے پرواہ نہیں ہوتی اس کی, لیکن جب وہی دکھ ایک غریب کو ملتا ہے تو اس کی کئی سالوں کی اور کئی صدیوں کی اس کی نیندیں اڑ جاتی ہیں. تو وہ بیچاری بچی غربت کا شکار تھی, بڑی پریشان تھی, اور اس کی ایک خواہش تھی کہ میں بھی تعلیم حاصل کروں, میں بھی دنیا میں ترقی کروں اور بڑا نام پیدا کروں. اس نے ٹیوشن پڑھانا شروع کیا, اور ٹیوشن پڑھانے کے دوران اس امیر عورت نے اس بچی سے طے کیا کہ آپ مجھے میں آپ کو اتنا معاوضہ دوں گی اور آپ میری بیٹی کو پڑھائیں گے. اچھا, اسی دوران جو تھوڑا سا عرصہ گزرا تو جو اس امیر عورت کا جو بیٹا تھا, اس نے اسے اس ٹیوشن پڑھانے والی جو بچی تھی اس کو کہا کہ میں اس طرح آپ سے مطلب شادی کرنا چاہتا ہوں. تو یہ بات اس کی ماں تک چلی گئی. اچھا, جب اس کی ماں کو پتہ چلا تو اس امیر عورت نے اس بچی کو, اس غریب جو بچی تھی جو ٹیوشن پڑھا رہی تھی, اس کو گھر سے دھکے نکال کر اور بڑا مطلب بہت زیادہ رسوا کر کے اس کو گھر سے نکال دیا. انہیں اسے اتنا ذلیل کیا کہ وہ بچی بڑی پریشان ہوگی. اس نے کہا کہ تمہاری اتنی جرت کہ تمہارے پاؤں میں مطلب جوتے ہیں جو ان میں بھی سوراخ ہیں, تم نے جو کپڑے پہنے ہوئے ہیں وہ کپڑے بھی صحیح نہیں ہیں, اور تم جو ہے وہ اس طرح مطلب میری بہو بننے کے خواب دیکھنے لگی ہو. اور ذلیل اور رسوا کرنے کے بعد جب اس نے اس کو اپنے در سے نکال دیا تو گھر سے نکلنے کے بعد وہ بچی جب باہر نکلی تو اس کے اوپر جو ہے نا وہ قیامت اور بجلیاں گر رہی تھی. اس نے یوں سمجھا کہ میرے اوپر کسی نے تذاب کی, پوری بوتل انڈیل دی. وہ بیٹی اتنی پریشان ہو گئی, اس نے سوچا کہ کاش اگر میں غریب نہ ہوتی تو آج یہ عورت مجھے اس طرح دھکے دے کر کبھی باہر نہ نکالتی. اس نے باہر نکلنے کے بعد ارادہ کیا کہ آج کے بعد میں اس غربت کا, افلاس کا نام ختم کر دوں گی. وہ باہر نکلی, اور اس نے باہر نکلنے کے بعد ارادہ کیا, اور اس کے بعد اس نے پھر مختلف غربت میں کام کرنا شروع کر دیے. کام کرتے ہوئے ایک طویل عرصہ گزرنے کے بعد اس نے اپنی یونیورسٹی کی فیس پوری کی, اور 1891 میں وہ پیرس چلی گئی. پولینڈ سے وہ پیرس چلی گئی. جب وہ پیرس گئی تو پیرس میں یونیورسٹی میں جب اس نے داخلہ لیا تو اس کی یہ کنڈیشن تھی کہ اس کے پاس لیٹنے کے لیے بستر نہیں تھا. وہ پرانے کپڑے جو اوڑھ کر وہی پہنتی تھی اور وہی اوڑھ کر وہ سو جاتی تھی. کبھی انہیں اوپر بچھاتی اور کبھی انہیں وہ نیچے بچھا کر گزارا کرتی تھی. اور یوں اس نے اپنی یونیورسٹی کی تعلیم جاری رکھی. کرتے کرتے مختصر یہ کہ وہ پی ایچ ڈی تک پہنچ گئی. اچھا, پی ایچ ڈی میں جو اس نے اپنا جو مضمون چوائس کیا وہ اتنا زبردست تھا کہ دنیا کو حیران اس نے کر دیا. وہ مضمون اس کا یہ تھا, اس نے کہا کہ میں دنیا کو یہ بتاؤں گی کہ یورینیم سے روشنی کیسے نکلتی ہے. یہ جو یورینیم ہوتا ہے اس سے روشنی کیسے نکلتی ہے, یہ اس کے مضمون کا انتخاب تھا. اسی دوران ایک پروفیسر تھے, پائری ان کا نام تھا, اس سے اس کی شادی بھی ہو گئی. اچھا, پی ایچ ڈی میں داخلہ لینے کے بعد اس نے تجربات شروع کر دیے. تجربات کرتے کرتے ایک عرصہ گزر گیا اور وہ بچی آخر ایک دن کامیاب ہو گئی. اس نے وہ چیز اخذ کر لی جو دنیا کو وہ بتانا چاہتی. اس نے کہا تھا کہ میں ایسا کام کروں گی کہ میں اس جو عورت نے مجھے دھتکار کے گھر سے نکالا ہے میں اسے یہ بتاؤں گی کہ میری وجہ سے پولینڈ جو ہے وہ جانا جائے گا. تو اس نے 4 سال کی محنت کے بعد یہ ثابت کر دیا کہ اس نے ایک ایسا عنصر دریافت کر لیا کہ جو یورینیم سے 20 لاکھ گنا زیادہ روشنی فراہم کرتا ہے. جب اس نے لوگوں کو بتایا تو لوگوں نے تو اعتراض کر دیا. لوگ تو آپ کو پتا ریجیکٹ کرتے ہیں, لوگ تو فوراً ریجیکٹ کرتے ہیں کہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے, ناممکن ہے. تو انہوں نے کہا کہ ثابت کر کے دکھاؤ. اور آخر کار جب ثابت کرنے کی باری آئی تو عورت نے کیا کیا کہ لوہا پگھلانا شروع کر دیا. اس بچی نے 4 سال تک اکیلے 4 سال تک 8 ٹن لوہا پگھلا کر اس بچی نے ایک چیز ثابت کی, اور اس چیز سے اس نے ثابت کی تھی اس کا نام اس نے رکھا تھا, آپ نے دیکھا ہوگا سنا ہوگا کئی مرتبہ, کینسر کا علاج کس سے ہوتا ہے؟
لیزر سے ہوتا ہے نا, اور یہ سارے کا سارا جو ہے اس کا جو عنصر ہے, جو ایلیمنٹ ہے, اس کی بنیاد جو ہے وہ ہے ریڈیم. تو 4 سال لوہا پگھلانے کے بعد اس بچی نے ریڈیم ایجاد کیا, اور جب وہ ریڈیم کی موجود بن گئی تو دنیا کے اندر, دنیا سائنس کے اندر ایک بہت بڑا انقلاب آ گیا, دنیا کے اندر ایک سائنس کے اندر ایک بہت بڑا ریولوشن آ گیا. تو لوگوں نے اسے آفر کی کہ تم یہ اپنی ایجاد اربوں ڈالر میں ہمیں دے دو. تو اس بچی نے کہا کہ میں اربوں ڈالر میں اپنی ایجاد لوگوں کے حوالے نہیں کروں گی, بلکہ میں اپنی ایجاد اس شخص کو دوں گی کہ جو ایک بوڑھی عورت کا علاج کرے گا. وہ بوڑھی عورت پولینڈ کے فلاں گاؤں میں رہتی ہے اور اس کا علاج کرنا ہے کیونکہ اس کو کینسر میں مبتلا ہے. وہ بوڑھی عورت وہی تھی جس نے اس کو ایک دن گھر سے نکالا تھا. تو اتنا عرصہ گزرنے کے بعد جب وہ بچی کامیاب ہو گئی تو اس نے اس بوڑھی عورت کا کینسر میں مبتلا تھی اس کا فری علاج کیا. یعنی وہ بادام کیوری کے نام سے جانی جاتی ہے جس نے یہ ریڈیم ایجاد کیا تھا. اور آج سائنس کا ہر طالب علم جب پولینڈ کا نام اس کے سامنے آتا ہے تو وہ سر جھکا کر مادام کیوری کو سلام پیش کرتا ہے. برادر سسٹر, خواتین حضرات, دنیا کے اندر جتنے بھی لوگ کامیاب ہوئے انہیں بڑے درد برداشت کرنے پڑتے ہیں. آپ بھی یہاں پہ بہت سارے تکلیفوں اور مسائل کا شکار ہیں, بہت سارے پریشانیوں اور بہت سارے مسائل یہاں پہ بھی موجود ہیں اور ہر جگہ بھی موجود ہیں. امید ہے کہ آپ علم کی شمع, علم کے چراغ جلانے میں اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے. اگر آپ اپنے پڑوسی کو, اپنے ریلیٹیو کو, کسی ایک بچے کو آج آپ اسکول بھیج دیتے ہیں یا اسکول بھیجنے پر اسے آپ فورس کرتے ہیں یا اسے آپ دعوت دیتے ہیں یا اسے آپ ترغیب دیتے ہیں, یہ آپ ایسا چراغ جلا رہے ہیں, ایک ایسا چراغ جلا رہے ہیں کہ جس کی روشنی جب تک پھیلتی رہے گی آپ کو اس سے فائدہ ہوتا رہے گا. علم کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ علم جو ہے وہ عمل کی طرف آتا ہے نا. علم اگر عمل نہیں ہے تو وہ عمل کسی اس کا مقصد ختم ہو جاتا ہے, کیونکہ وہ علم جو نیت نہ بن سکا, وہ علم جو نیت نہ بن سکا, وہ نیت جو ارادہ نہ بن سکے, وہ ارادہ جو عزم نہ بن سکے, وہ عزم جو قصد نہ بن سکے, وہ قصد جو ایکشن یعنی عمل نہ بن سکے, اور وہ عمل جو محاسبہ نہ کرا سکے, ایسے علم کے لیے کمثل الحمار یحمل اسفارا. ٹھیک ہے, وہ گدھے کے اوپر وہ کتابیں لانے والی بات ہے. تو لہذا آپ کو علم جو ہے وہ ایک پیغام دیتا ہے, ایک ایسا آپ کو محاسبہ کرانے پہ آپ محاسبہ کی دعوت دیتا ہے آپ کو. تو آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے کہ خالی صرف خود سیکھا یا اپنے بچوں کو سکھا دیا یہی کافی نہیں, بلکہ میں آپ کو میسج دے رہا ہوں, یہی پیغام دے رہا ہوں کہ آپ جہاں تک بھی ہو سکے, جہاں تک ممکن ہو, آپ لوگوں کو علم کی طرف, تعلیم کی طرف آپ راغب کریں. یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہے. خراسان کے اندر ایک گاؤں ہے جس کا نام غزالہ. اس غزالہ گاؤں کے اندر ایک شخص امیر آدمی رہتا تھا, اور وہ امیر آدمی کیا کرتا تھا کہ ایک شہر سے ایک استاد کو ہائر کرتا تھا, ایک ٹیچر کو شہر سے ہائر کرتا تھا, اور شہر سے آ کر اس خراسان گاؤں کے اندر, اس غزالہ گاؤں کے اندر وہ شخص آ کر پڑھاتا تھا. وہاں پہ ایک بچہ رہتا تھا, اس بچے کو بڑا شوق تھا کہ میں بھی تعلیم حاصل کروں. تو بچے نے کیا کیا کہ ایک دن جا کر اس استاد سے فرمائش کی, کیا استاد کیا آپ مجھے نہیں پڑھا سکتے ہیں, کیا آپ مجھے تعلیم سے نہیں نواز سکتے. تو استاد نے کہا کہ بھائی بات یہ ہے کہ بیٹا میں تو وہاں پہ جو پڑھانے آتا ہوں مجھے اس کا صلہ ملتا ہے, مجھے اس کی قیمت ملتی ہے, تو لہٰذا میں وہ وقت تمہیں نہیں دے سکتا ہوں. البتہ یہ کر سکتا ہوں کہ جب میں واپس جاتا ہوں گھوڑے پہ بیٹھ کے تو تم یہاں سے واپس شہر تک میرے ساتھ جا سکتے ہو, اور اس دوران میں تمہیں پڑھا سکتا ہوں. تو اس نے کیا کیا کہ وہ بچہ روزانہ جاتا, استاد فارغ ہوتا, جب وہ گھر سے باہر نکلتا اور دیکھتا کہ جب وہ دیکھتا کہ اب استاد فارغ ہو گیا ہے تو وہ بچہ گھوڑے کی لگام پکڑ لیتا اور شہر تک گھوڑے کے ساتھ پیدل چلتے ہوئے, بھاگتے ہوئے وہ تعلیم حاصل کرتا. بہت عرصہ گزر گیا, سال گزر گیا, 2 سال گزر گئے. اس نے پھر استاد سے فرمائش کی کہ استاد کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ مجھے واپس جاتے ہوئے بھی آپ ساتھ لے جائیں اور مجھے جاتے ہوئے بھی آپ پڑھاتے رہیں. استاد نے یہی کام کیا. استاد نے کہا کہ بیٹا ٹھیک ہے آپ صبح آ جایا کرو, میں شہر سے واپسی میں بھی تمہیں پڑھایا کروں گا. 1 سال گزر گیا, 2 سال گزر گئے, 3 سال گزر گئے. استاد بچہ دونوں گھوڑے کے ساتھ سفر کر رہے ہیں اور بچہ پڑھ رہا ہے اور استاد اس کو تعلیم دے رہا ہے. برادر سسٹر 1 سال گزر گیا, 2 سال گزر گئے, 3 سال گزر گئے, 5 سال گزر گئے, 6 سال گزر گئے. 6 سال تک گھوڑے کے ساتھ بھاگتے ہوئے تعلیم حاصل کرنے والے بچے کا نام شاید آپ بہت سے لوگ ان سے واقف ہوں گے. اس بچے کا نام امام غزالی تھا. امام غزالی نے 6 سال تک گھوڑے کے ساتھ بھاگتے ہوئے تعلیم حاصل کی.
दी है और उन्होंने दुनिया के 240 ममालिक के अंदर पहली मर्तबा जो निज़ाम दिया था वो निज़ाम माशियत बजट का एक ऐसा निज़ाम जो आज भी दुनिया के 42 ममालिक 204 बल्कि 242 ममालिक के अंदर आज भी वो राइज है। ये निज़ाम दुनिया को देने वाला वही इमाम गज़ाली है। और उसके अलावा दुनिया के अंदर तदरीस का जो निज़ाम है दीनी और दुनियावी तालीम के अलग अलग मदारिज कायम करना, ये भी इमाम गज़ाली ने सबसे पहली मरतबा उन्होंने इसकी बुनियाद रखी थी। तो ब्रदर एंड सिस्टर, आप तो बहुत खुशकिस्मत हैं कि आज तो आपके इलाकों में, आपके गाँव में, आपके महल्ले में स्कूल है। आज तो आपके घर के अंदर वो पानी का कुआं, चश्मा जो है ना वो आपके घरों में मौजूद है। पुराने दौर के अंदर ये तालीम बहुत मुश्किल थी और बावजूद उसके अगर हम इसके ऊपर तवज्जो न, तो मेरे ख्याल में हमसे बदकिस्मत शायद उस दुनिया के अंदर कोई भी ना हो। तालीम क्यों ज़रूरी है, मैंने आपको बताया कि कल अल्लाह ने कुरान पाक के अंदर बहुत सारे लोगों की खूबियाँ बताई हैं। तो उन खूबियों के अंदर रब्बे कायनात ने इरशाद फरमाया कि खलकल इंसान अल्लमहुल बयान, कि मैंने इसको इतनी ज़बरदस्त खूबी दी है कि मैंने इंसान को गुफ्तार की ताकत दी है, मैंने इसको पावर ऑफ स्पीकिंग की ताकत दी है, मैंने इसे बोलने की ताकत दी है। इसलिए कि बच्चा जब तालीम हासिल कर लेता है तो वो क्या करता है कि वो बोलता है, वो सीखता है और सिखाता है। वो बहुत सारे लोगों की, बहुत सारे भटके हुए लोगों की राहों को हमवार करता है। तो ये बच्चा कहाँ से उसका स्टेप होता है, कहाँ से उसका वो आगाज होता है, वो माँ की गोद और उसके बाद ये आपका मदरसा। ये मदरसा क्या करता है, ये मकसद इंसानियत को इंसानियत की रूह के अंदर डालता है। मकसद इंसानियत का फलसफा कैसे समझा जाए, उसको यूं समझ लिया जाए कि फरिश्तों को अल्लाह ने दुनिया में भेजा, फरिश्तों को भेजा, लेकिन उन्हें सिर्फ और सिर्फ अक्ल दिया, उन्हें नफ्स नहीं दिया। फिर उसके बाद अल्लाह ने एक और मखलूक को भेजा, जानवर को अल्लाह ने अक्ल नहीं दी लेकिन उसको नफ्स दिया। और उसके बाद फिर इंसान को रब्बे कायनात और जिन को अल्लाह ने पैदा किया। रब्बे कायनात ने जिन को और इंसान को ये दोनों चीज़ें दी हैं, अक्ल भी और नफ्स भी। तो इंसान ने इन दोनों के अंदर रहते हुए सर्वाइव करना है और अगर वो अच्छी ज़िंदगी गुजार सकेगा, अच्छा सर्वाइव कर सकेगा, तो उसका बेस सिर्फ और सिर्फ तालीम है और तालीम ही इंसान का ज़ेवर है। आप जानते होंगे कि जब हिटलर ने लेनिनग्राड के ऊपर कब्जा कर लिया तो उस कब्जे के बाद वहां पे लोगों के यहाँ अफलास का ये आलम था कि लोग अपने पालतू जानवर भी खा चुके थे। लेकिन इस पुरफतन दौर के अंदर भी लेनिनग्राड के लोगों ने स्कूल को बंद नहीं होने दिया, बंद नहीं होने दिया। तो ब्रदर एंड सिस्टर, आपसे यही दरख्वास्त है क्या है इस इनकलाब के अंदर, इस तालीम और इस शऊर के इनकलाब के अंदर अपनी शमा को जलाते रहें। आप ये बात बखूबी जानते हैं कि जब एक मजदूर बाप घर पहुंचता है और उसके पास फाका कशी के अलावा कुछ भी नहीं होता, वो अपने मासूम बच्चों को देखता है, बच्चों को देखकर वो रोता है और वो रोते हुए ये बात कहता है कि ये मेरा पाकिस्तान है, ये तेरा पाकिस्तान है। जब एक जवान बेटी का बाप घर लौटता है तो उसके पास पैसे नहीं होते, उसके पास इनकम नहीं होती, उसके पास माशियत नहीं होती, उसके पास तिजारत नहीं होती, उसके पास तालीम नहीं होती, तो वो भी ये बात कहता है कि ये मेरा पाकिस्तान है, ये तेरा पाकिस्तान है। आप ये बात बखूबी जानते हैं कि जब वज़ीर आज़म की खुली कचहरी के अंदर एक शख्स खुशफजी करने लगता है तो वो भी ये बात कहता है कि ये मेरा पाकिस्तान है, ये तेरा पाकिस्तान है। आप इस बात को भी जानते हैं कि जब एक प्रोफेसर को पेंशन नहीं मिलती, 6 माह तक वो पेंशन नहीं ले सकता, 25 साल की नौकरी के बाद 6 माह के बाद जब उसे पेंशन नहीं मिलती तो वो प्रोफेसर भी अपनी कंपनी पर पिस्तौल रखकर ये बात कहता है कि ये मेरा पाकिस्तान है, ये तेरा पाकिस्तान है। ब्रदर एंड सिस्टर, अगर आप इन चीजों से बचना चाहते हो, अगर आप तब्दीली लाना चाहते हो, तो वो तब्दीली सिर्फ और सिर्फ इल्म का शमा और इल्म के चिराग है। अगर ऐसा नहीं करोगे तो पछताओगे। मैं आपसे यही इल्तमास करूंगा कि सहर होने को आई है, सितारे डूब जाएंगे, वो तूफान उठने वाला है, किनारे डूब जाएंगे। मेरी मानो, चलो मंझदार में मौजू से टकराएं, वगरना देखना साहिल पे सारे डूब जाएंगे। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। Promote your business. Get more publicity and more advertisement. Leading marketing platform for clients, customers that creates and manages your videos on YouTube by Instagram promotion. Get more than 50,000 customers, lovers, fans. Try our service. Automated system for details. Comments below or contact our represented in your region.